بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين میں چند سیکنڈ کے لیے آپ کی خدمت میں اپنے وہ کلمات جو میں کئی سالوں میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا رہا ہوں اس کی تائید کے لیے آج میں خود آپ کی پاس حاضر ہوا ہوں. وہ کیا ہے کہ جو شیخ ابھی خطاب کر کے گئے ہیں انڈیا سے لے کے ملک شام سوڈان تک اور آخری اللہ کا ولی صالح جنہوں نے ابھی خطاب فرمایا ہے انہوں نے آپ کے قائد انہوں نے کہا میں تقریر کرنے نہیں آیا, میں تقریر پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری کی سننے آیا اور میرا خطاب آج یہی ہے کہ میں آپ کے قائد کو دیکھتا رہوں. اور آپ نے دیکھا ہے انہوں نے اپنی کرسی تینوں حضرات نے وہ ساتھ لگوائی ہے, صاحبزادہ حسن محی الدین وہاں زیر تعلیم ہے لیکن یہاں کے انہوں نے جو آپ کے قائد کو دیکھا ہے وہ فریفتہ کرنے نہیں آئے, فریفتہ ہو کے جا رہے ہیں اور انبیاء کی سرزمین میں پہنچ کے وہ بتائیں گے. انہیں تو خیر پہلے ہی پتا ہے, میں نے آپ کو پچھلے سال آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا اس کی بھی انہوں نے تائید کر دی ہے کہ میں دلائل الخرات کا وظیفہ کرتا ہوں اور آپ نے آپ کے قائد نے 700 سال کے بعد اسی دلائل الخرات کی برکت سے دلائل البرکات لکھی ہے اور وہ دلائل البرکات جو اکابر اولیاء صلحاء کا وظیفہ رہا ہے اللہ کریم نے آپ کے قائد کو وہ صلاحیت دی ہے کہ وہ دلائل البرکات آج شام کی سرزمین سے آئے ہوئے اللہ کے محبوب صالح نے اپنی زبان سے وہ بیان کر دی ہے. یہ مقام ہے آپ کے قائد کا. میں ہمیشہ چاہے رمضان المبارک ہو چاہے آخری عشر ہو کوئی محفل ہو میں ہمیشہ آپ کی خدمت میں عرض کرتا رہا ہوں اور کرتا رہوں گا کہ اپنے قائد کو پہچانو. یہ اللہ کا بندہ مقبول بارگاہ ہے, مقبول بارگاہ ہے.